علی بھائی کیا میلاد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہ منانے والا گستاخی رسول ہو جاتا ہے؟ اور کیا اسی طرح 10 محرم پر کالے کپڑے نہ پہننے والا یزیدی بن جاتا ہے؟ نہیں جی، یہ سب لوگوں کے منہ شگافی ہیں اور یہ آپس میں ایک دوسرے کے لیے پھکی کافی ہے۔ جو کہتا ہے نا میلاد اس طریقے سے نہ منانے والا گستاخ رسول ہے، تو ان کو کہو تم محرم اس طریقے سے کیوں نہیں مناتے؟ وہ کہیں گے وہ طریقہ ثابت نہیں ہے، تو ان کو کہ یہ طریقہ بھی ثابت نہیں ہے، یہ دونوں ایک دوسرے کے لیے پھکی ہیں۔ ٹھیک ہے، اہل بیت کی محبت کے اظہار کے لیے کالے کپڑے پہننا یا ماتم کرنا یہ نہیں ہے، بلکہ اہل بیت کی تعلیمات کے اوپر چلنا ہے۔ اس طریقے سے نبی علیہ السلام کی میلاد کی خوشی اس طریقے سے نہیں منائی جائے گی کہ آپ عورتوں مردوں کا اختلاط کر کے ناچ گانا کریں۔ نبی علیہ السلام کی محبت میں صحیح مسلم میں حدیث ہے، پیر کا روزہ آپ علیہ السلام رکھتے تھے، فرمایا فیہ ولدت وفیہ انزل علیہ، اس دن میں پیدا ہوا، اس دن مجھ پہ پہلی وحی نازل ہوئی، تو آپ روزہ رکھ کے میلاد منائیں، ضرور منائیں۔